सोना चांदी ना मांगू हीरे मोती, सोना चांदी ना मांगू हीरे मोती। अंधेरों में भटक रहा हूँ, मांगू तेरी ज्योति। मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू। बाप बेटे रुल कुदस के नाम से आमीन। मसीह यीशु में मेरे अजीज़ों, मैं एक बार फिर आप सबके सामने हाजिर हूँ ताकि खुदा के कलाम की उन बातों पर गौर करें जो खुदा ने आपके और मेरे लिए अमाल की किताब में लिखवाई हैं। जी हाँ अजीज़ों, हम अमाल की किताब की सरसरी स्टडी कर रहे हैं, उस पर गौर व खोज कर रहे हैं सरसरी तौर पर। तो हम इसमें आगे बढ़ेंगे, और इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ इस बात के लिए कि आपका फीडबैक मिल रहा है और आपकी मोहब्बतें मिल रही हैं और आपको खुदा छू रहा है इस कलाम से। इसलिए मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ, और आप सबका भी जो इस वक्त सुनने के लिए बैठे होंगे और जो बाद में से देखेंगे और सुनेंगे। खुदा के कलाम में से हम जो सीख रहे हैं वो अमाल की किताब और उसके 10 बाब में। जैसा कि मेरी ये आदत है, आइए हम खुदा उनके हजूर में झुकें ताकि खुदा अपने कलाम को हम पर खोले। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदा तेरे जितने भी बच्चे इस वक्त तेरे कलाम को सुनने के लिए बैठे हैं और जो इसमें शामिल हो जाएंगे और जो देखेंगे इसके बाद में, उन सब को खुदा मैं तेरी हुजूरी में उठाता हूँ। और खुदा तेरा फजल, तेरा रहम हम सब के लिए मांगता हूँ। हाँ खुदा, सबसे पहले मैं इन तमाम सामीन और नाजरीन के लिए तुझसे इल्तमास करता हूँ कि उन्हें सुनने वाले कान, समझने वाला दिल और मोहब्बत वाला खुदा उससे ज़हन अता कर, ताकि खुदा तेरी मोहब्बत में वो कायम हो सकें और तेरी सब बातों को वो रिसीव कर सकें और तेरे कलाम की बातों को वो अपनी ज़िंदगी में अमल मिलाकर तेरे सच्चे गवाह ठहरें। तो हमारी दुआओं को सुनता है, तेरे नाम का शुक्र हो। अपने आप को खाली करके तेरे हाथों में देता हूँ। मेरी कोई खूबी नहीं, कोई लियाकत नहीं खुदावंदा, मैं तेरा अदना सा बंदा हूँ, और खुदावंद मैं तेरी हुजूरी में तेरे नाम को लेकर आया हूँ ताकि तू बढ़े और मैं घटूँ। आइए सुनासरी, इस वक्त मेरी ज़ुबान बन, पाक रूह मेरे अल्फाज बन, ताकि खुदावंद जब तक मैं तेरे हुजूरी में खड़ा हूँ, खुदा तेरे इस कलाम को तेरे बच्चों के साथ शेयर करूं, तो खुदा कभी भी किसी भी लम्हे में अपने टॉपिक से या तेरी हुजूरी से भटकने ना पाऊं, बल्कि हमेशा और सारा वक्त तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देता रहूं। यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन आमीन। तो अजीज़ों, जैसा कि मैंने आप सबसे शुक्रगुजारी के साथ इस बात को शेयर किया है कि हम खुदा के कलाम में जो कुछ सीख रहे हैं उसका आप फीडबैक दे रहे हैं, और जो दुआओं की रिक्वेस्टें हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ कि बहुत सारी गवाहियाँ हैं जो खुदावंद ने इन दिनों में की हैं। और उनमें से एक गवाही ये है कि एक बहरीन से बहन थी और उसने दरख्वास्त की थी अपनी बहन के लिए दुआ के लिए, जो कोविड के सबब से पाकिस्तान में वेंटिलेटर पर थी। और उस बहन को खुदा ने ना सिर्फ उठा खड़ा किया, बल्कि डॉक्टर जो एक दिन जवाब दे चुके थे, उसी दिन खुदावंद ने अपनी शिफा वाला हाथ बढ़ाया और इस बीमारी से ना सिर्फ उसे शिफा दी, बल्कि उसे गवाही पर कायम किया, और अब वो लोगों को गवाही दे रही है। जी हाँ अजीज़ों, हमारा खुदावंद ज़िंदगी देने वाला और शाफ़ी है। वो हमारी जिस्मानी ज़िंदगी में भी, दुनियावी ज़िंदगी में भी, और हमारी रूहानी ज़िंदगी में भी वो दिलचस्पी रखता है। तो आइए आज हम रूहानी तरक्की के लिए, रूहानी शिफा के लिए खुदा के हुज़ूर आते हैं। अमाल की किताब में और उसके 10 बाब में हमने पिछले हफ्ते
یہ سیکھا تھا کہ جو کرنیلیس ہے اس کو خدا نے کیا رویا دکھائی. جی ہاں، تو یہ اس کے پہلے باب کی 1 سے 7 آیت کے بلکہ 8 آیت تک ہم نے اس کے بارے میں سیکھا تھا. آج ہم اس سے آگے بڑھتے ہیں اور خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ 9 آیت سے خدا نے ایک رویا پطرس کو بھی دکھائی. اور وہ رویا کیا ہے اور وہ کیسے ہماری زندگیوں پر اس کا اثر ہوا، اس کے بارے میں آج ہم سیکھنے کے لیے جا رہے ہیں. سو اپنی بائبلیں اپنے پاس رکھ لیں، کھول لیں بائبلیں، تاکہ آپ کو کوئی بھی پریشانی نہ ہو جب حوالے بتائے جاتے ہیں اور آپ کسی بھی کنفیوژن کا شکار نہ ہو کہ بھائی صاحب کیا کہہ رہے ہیں، تاکہ آپ کلام میں سے پڑھ کر اس بات کو سمجھ سکیں. سو آئیے عزیزو، خدا ان کے کلام میں سے دیکھتے ہیں اور اس اعمال کے 10 باب کی 9ویں آیت سے. وہاں اس طرح سے لکھا ہے، دوسرے دن جب وہ راہ میں تھے اور شہر کے نزدیک پہنچے تو پطرس دوپہر کے وقت کوٹھے پر دعا کرنے کو چڑھا، اور اسے بھوک لگی اور کچھ کھانا چاہتا تھا. لیکن جب لوگ تیار کر رہے تھے تو اس پر بے خودی چھا گئی، اور اس نے دیکھا کہ آسمان کھل گیا اور ایک چیز بڑی چادر کی مانند چاروں کونوں سے لٹکتی ہوئی زمین کی طرف آ رہی ہے، جس میں زمین کی سب قسم کے چوپائے اور کیڑے مکوڑے اور ہوا کے پرندے ہیں. اور اسے ایک آواز آئی کہ اے پطرس، اٹھ، ذبح کر اور کھا. مگر پطرس نے کہا، اے خداوند، ہرگز نہیں، کیونکہ میں نے کبھی کوئی حرام یا ناپاک چیز نہیں کھائی. پھر دوسری بار اسے آواز آئی کہ جن کو خداوند نے پاک ٹھہرایا ہے تو انہیں حرام نہ کہہ. 3 بار ایسا ہی ہوا اور فی الفور وہ چیز آسمان پر اٹھا لی گئی. جب پطرس اپنے دل میں یہ حیران ہو رہا تھا کہ یہ رویا جو میں نے دیکھی ہے، تو دیکھو وہ آدمی جنہیں کرنیلیس نے بھیجا تھا شمعون کا گھر دریافت کر کے دروازہ پر آ کھڑے ہوئے اور پکار کر پوچھنے لگے کہ شمعون جو پطرس کہلاتا ہے یہیں مہمان ہے. جب پطرس اس رویا کو سوچ رہا تھا تو روح نے اس سے کہا، دیکھ، 3 آدمی تجھے پوچھ رہے ہیں، پس اٹھ کر نیچے جا اور بے کھٹکے ان کے ساتھ ہو لے، کیونکہ میں نے ہی ان کو بھیجا ہے. سو عزیزو، ہم نے پچھلے ہفتے سیکھا تھا کہ کرنیلیس سے پہر کے وقت دعا کر رہا تھا اور اس نے رویا دیکھی، اور وہ رویا جو تھی اس میں اسے بتایا گیا کہ یافا شہر میں شمعون پطرس آیا ہوا ہے، جو شمعون دباغ کے گھر میں ہے، مہمان ہے، اور جس کا گھر سمندر کے کنارے ہے. اور جب وہ فرشتہ چلا تو یہ وہ جگہ اور نام اور پورا ایڈریس فرشتہ نے انہیں بتایا تھا. عزیزو، مجھے خدا نے موقع دیا کہ میں اس جگہ جا سکوں، اور میں نے دیکھا کہ جو یافا شہر ہے وہ جو تل ابیب شہر ہے اسرائیل کا جو دارالخلافہ تھا، اس تل ابیب کے ساتھ ہی متصل دوسرا شہر ہے. اور اس شہر کی خوبصورتی یہ ہے کہ وہاں ایک ہاف سرکل کی طرح سے بنتا ہے، جو وہاں کی جو سمندر کا کنارہ ہے، بیچ ہے، جس میں ایک طرف آپ کو تل ابیب نظر آتا ہے اور تل ابیب کی سائڈ سے دیکھیں تو اس طرف ہمیں یافا نظر آتا ہے.
عزیزو، یہ وہی شہر یافا ہے جس میں خداوند نے یونا نبی کی جو خدمت تھی یا اس کی جو ڈیوٹیاں تھی جن سے وہ بھاگ رہا تھا، خدا نے اسے اپنے ہاتھوں سے، جب وہ ترسیس میں بھاگنے کے لیے اس شہر یافا سے کشتی میں بیٹھا یا جہاز میں بیٹھا، تو خدا اسے مچھلی کے پیٹ میں ڈال کے، کیونکہ مچھلی نے اسے نگل لیا تھا، یہ آپ اور میں اچھی طرح جانتے ہیں، تو نینوا تک خدا اسے لے گیا، اور اس کی جو ڈائریکشن تھی، اس کی جو اپنی مرضی کی خدمت تھی، اس سے بدل کر خدا نے اپنی مرضی کی خدمت اس سے لی۔ جی ہاں عزیزو، اب کرنیلیس جو ہے وہ کیسریا میں ہے، اور کیسریا سے یافا تک قریباً جو فاصلہ بنتا ہے وہ 35 میل کا ہے، اور جب وہ 35 میل کا راستہ جو ہے انہیں طے کر کے آنا تھا، کیونکہ رویا کے فوراً بعد اس نے، جیسا کہ ہم نے پچھلی دفعہ سیکھا، ایک دیندار سپاہی جو تھا اس کے ذریعے سے اس نے بھیجا تاکہ پطرس کو یافا سے جا کے لے آئے۔ تو عزیزو، وہ اس 35 میل کا سفر، کیونکہ آج کل تو گاڑیاں ہیں اور کیا کہنا چاہیے، جہاز ہیں، تو لوگ منٹوں میں گھنٹوں کا سفر کر لیتے ہیں، لیکن اس وقت شاید کچھ لوگ گھوڑے پر آئے ہوں یا پیدل آئے ہوں وہاں سے، تو اسی لیے وہ دوسرے دن دوپہر کے وقت یہاں پہنچتے ہیں۔ اور ہاں عزیزوں، میں آپ کو بتاتا چاہوں کہ کبھی خدا آپ کو موقع دے اسرائیل جانے کا، اور جب آپ یافا جائیں تو آپ وہاں دیکھیں گے مقدس پطرس کا وہ چرچ وہاں آپ کو ملے گا، جو بالکل سمندر کے کنارے پر ہے، بالکل سمندر کے کنارے پر، اور وہ اس جگہ بنایا گیا ہے جہاں شمعون دماغ کا گھر تھا، اور جہاں اس وقت جب یہ رویا اسے ملی، پطرس رسول اس کی چھت پر دعا کرنے کو چڑھا تھا۔ اور یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں آپ کو اپنی نالج بیان کرنے کے لیے نہیں، تاکہ آپ کا ایمان اس بائبل کے مطابق لفظ ب لفظ پورا ہوتا ہوا آپ کو وہاں نظر آئے گا، کیونکہ میں نے دیکھا، میں نے محسوس کیا، اور میں ان چیزوں کو چھو سکا وہاں جن کے بارے میں خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ سو عزیزو، وہاں اسی شہر میں ایک چوراہا ہے چھوٹا سا، اور اس میں انہوں نے ایک ویل مچھلی کا فاؤنٹین بنایا ہوا ہے، وہ جو زیادہ دور نہیں ہے، 10 منٹ کی واک ہے وہاں سے، جو جگہ ہے جہاں پہ مقدس پطرس کا وہ چرچ بنا ہوا ہے۔ تو آئیے کلام کی طرف آتے ہیں، تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ دوپہر کا وقت تھا، اور پطرس جو ہے کوٹھے پر دعا کرنے کے لیے چڑھا۔ آپ اور میں، ہم سب جانتے ہیں کہ جو یہودی لوگ ہیں وہ 3 دفعہ دن میں دعا کرتے، صبح کے وقت، دوپہر کے وقت اور شام کے وقت، تو وہ 3 دفعہ خدا کے حضور جھکتے تھے۔ تو وہ چڑھا تو اوپر دعا کرنے کے لیے تھا، لیکن خدا کے کلام میں لکھا کہ اسے بھوک لگی اور کچھ کھانا چاہتا تھا۔ ظاہر ہے بزرگ بھائی تھے اور بھوک بھی لگی ہوگی، اور خاص طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جب لوگ تیار کر رہے تھے تو اس پر بے خودی چھا گئی، یعنی وہ ایک دم سے نیم غنودگی کی حالت تک پہنچ گیا، کیونکہ شاید کھانے کی خوشبو آپ کہہ سکتے ہیں، یا خدا کی رویا کا وہ شروع تھا، کیونکہ خدا اسے دعا کے لیے جب اوپر لے گیا، اور جب وہ خدا کے پاس خود وہاں چلا گیا تو خدا نے اس سے بات چیت کرنی تھی، اور وہ بے خود ہو گیا، اپنے آپے سے، اپنی دنیاوی وجود سے باہر نکل گیا۔ اور خدا کے کلام میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو بات ہے، اس نے دیکھا کہ آسمان کھل گیا۔ یہ
کچھ مقامات پر یہ الفاظ ہمیں بائبل میں نظر آتے ہیں، آسمان کھل گیا، جیسا اسٹیفنس جو تھا اس کے جو موت کے وقت جب اسے سنسار کیا جا رہا، اس وقت بھی، اس سے پہلے بھی کیا ہوا کہ آسمان کھل گیا اور اسٹیفنس نے دیکھا۔ اسی طرح پترس پر آسمان کھل گیا اور اس نے کیا دیکھا کہ ایک چادر یا ایک چیز جو بڑی چادر کی مانند ہے۔ اب ہم نہیں جانتے کہ وہ کوئی بہت بڑا دسترخوان تھا، کیونکہ آپ اور میں جو ایشیائی ملکوں سے تعلق رکھتے ہیں یا مڈل ایسٹ کے جو لوگ ہیں، ہم اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ لوگ زمین پر بیٹھ کے کھانا پسند کرتے ہیں۔ جی ہاں، ترقی یافتہ لوگ تو کرسیاں اور میز لگا لیتے ہیں، لیکن جو ہم اپنے اصل کی طرف لوٹیں، اپنے کلچر کی طرف دیکھیں، تو لوگ زمین پر ہی کسی بڑی چادر یا دری پر بیٹھ کے سب لوگ کٹھے بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے، اور اسے ہم اردو میں دسترخوان کہتے تھے۔ ٹھیک ہے، تو یہی جو دسترخوان ہے وہ آسمان سے نیچے اتر رہا ہے۔ اب اس دسترخوان پہ کیا ہے؟ اور اس بڑی چادر یا بڑی دری کے اوپر کیا رکھا ہوا ہے جو کھانے کے لیے خدا نے نیچے بھیجی ہیں، کیونکہ اسے بھوک لگی ہوئی ہے۔ تو کیا ہوا وہاں پہ کہ اس میں جب وہ نیچے اتری تو پترس نے جب دیکھا تو اس میں بہت سی زمین کے، اور اس میں زمین کے سب قسم کے چوپائے، یعنی انگریزی میں اگر ہم اس کا ترجمہ پڑھیں تو کلین اینڈ ان کلین دونوں کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، کہ سب قسم کے چوپائے، کیڑے مکوڑے یعنی رینگنے والے جاندار، اور ہوا کے پرندے جو کہ اچھے پرندے بھی ہو سکتے ہیں جنہیں شکار کر کے کھایا جاتا ہے، اور برے پرندے بھی جنہیں اسکیونجرز کہتے ہیں انگریزی میں، اور ایسے پرندے بھی جو کسی بھی چیز کو کھانے کے لیے نیچے اتر آتے ہیں یا مردار کھاتے ہیں، جیسے پرندے کچھ ہیں۔ تو اس میں لکھا ہے کہ کیڑے مکوڑے اور ہوا کے پرندے ہیں، اور اسے ایک آواز آئی کہ اے پترس اٹھ، ذبح کر اور کھا، ذبح کر اور کھا۔ اب پترس جس نے ساری عمر اپنی یہودی رسم و رواج کے مطابق زندگی گزاری تھی، جو سارا وقت خداوند یسوع کے ساتھ ہیکل میں رہا اور خداوند کے زندگی کے مطابق ان ساری رسموں اور روایات پر عمل کیا تھا، ساری شریعت پر عمل کرنے والا تھا، اس کا جواب نیچرلی یہی ہونا چاہیے تھا۔ اور اس کا جواب کیا تھا؟ اگر پترس نے کہا کہ اے خداوند ہرگز نہیں، کیونکہ میں نے کبھی کوئی حرام یا ناپاک چیز نہیں کھائی، میں نے کبھی کوئی حرام یا ناپاک چیز نہیں کی۔ خدا اسے کہہ رہا ہے اسے ذبح کر اور کھا، آسمان سے آواز آ رہی ہے کہ اسے ذبح کر اور کھا، اور وہ کہتا ہے کہ میں نے کبھی کوئی میرے حال میں اور میرے ماضی میں نے کبھی کوئی ایسی چیز نہیں کھائی ہے۔ تو عزیزو، یہ اس کا ایک نیچرل ایکٹ تھا، کیونکہ اس نے کبھی ایسا کیا تھا ہی نہیں۔ لیکن خدا کا کلام کہتا ہے پھر دوسری بار اس سے آواز آئی کہ جن کو خدا نے پاک ٹھہرایا ہے تو انہیں حرام نہ کہہ، اور 3 بار ایسا ہی ہوا، اور فی الفور وہ چیز آسمان پر اٹھا لی گئی۔ سو عزیزو، ہم دیکھتے ہیں اور ہمارے دل میں دنیاوی کھانے پینے کا اگر ہم دھیان رکھیں تو یہ خیال ضرور آتا ہے کہ خدا نے کیوں پترس سے یہ حرام جانور یا ناپاک جانور یا ناپاک جاندار پرندے کھانے کے لیے کہا، جبکہ وہ خدا کے حکم کے مطابق شریعت پر عمل کرنے والا ایک شخص تھا۔
اس سے شریعت کی خلاف ورزی کیوں کروانا چاہتا تھا خدا؟ عزیزو، جب ہم اس بات پر غور کرنے کے لیے دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پطرس کا کیوں اتنی دوبدو میں تھا، کیوں اتنی پریشانی میں تھا. کیونکہ اگر ہم اس چیز کو جاننا چاہیں کہ وہ کون سے جاندار تھے، کون سے جانور تھے جو حرام اور حلال تھے یا پاک یا ناپاک تھے، تو ہمیں احبار کی کتاب کا، پرانے عہد نامے میں سے احبار کی کتاب کا 11 باب پڑھنا پڑے گا اور استثنا کی کتاب کا 14 باب پڑھنا پڑے گا. جی ہاں، لیویٹیکس کا چیپٹر 11 اور ڈیٹرونومی کا چیپٹر 14 اگر ہم پڑھیں گے تو ہم جان پائیں گے کہ وہ کون سے جاندار تھے جو اس چادر پر یا اس دسترخوان پر خدا نے اتارے تھے. اور یہ آواز اور حکم جو ہے 3 بار ہوا اور تینوں بار پطرس نے انکار کیا، مگر خدا نے اسے سمجھایا کہ جسے خدا نے پاک ٹھہرایا تو انہیں حرام نہ کہہ. اور 3 بار خدا نے یہ بات پطرس سے کہہ کر یہ چادر جو ہے اور اس پر کی جو سب چیزیں جو تھیں، یا یہ دسترخوان اور اس کی ساری چیزیں تھیں، وہ آسمان پر اٹھا لی گئی. عزیزو، آئیے ہم اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں آج کہ خدا نے اپنی شریعت کا انکار کیوں کروایا. بہت سارے لوگ اس کی انٹرپریٹیشن میں یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ خدا نے یہ اس رویا کے ذریعے ہمیں سمجھایا کہ کوئی بھی حرام یا حلال چیز نہیں ہے، ہم سب کچھ کھا سکتے ہیں. مگر خدا جو رویا دیتا ہے، یا خداوند یسوع جب کلام دیتے تھے تو وہ دنیا کی چیزوں کو میٹافورکلی استعمال کرتے تھے. جی ہاں عزیزو، جیسے خداوند یسوع نے کہا تم سب میری بھیڑیں اور میں کیا ہوں؟ چرواہا ہوں. تو آپ اور میں تو انسان ہیں، بھیڑیں نہیں ہیں. لیکن خداوند یسوع نے آپ کو اور مجھے اپنی بھیڑیں کہا. تو اسی طرح سے یہاں ان جانوروں کو یا ان جانداروں کو جو اس چادر پر تھے، اس کے بارے میں خداوند میٹافورکلی رویا کے ذریعے سے پطرس سے بات کر رہا تھا. اور جب اس رویا کو پطرس سمجھ پایا، اس کی زندگی میں یقیناً خدا کا وہ کام شروع ہو گیا جو اس کی منسٹری کی اہم ضرورت تھی. عزیزو، کیونکہ پطرس اور دوسرے بھائی بھی جو مسیح یسوع کے شاگرد تھے، انجیل کی منادی کرتے ہوئے کلیسیا کی ترقی میں بڑا کردار ادا کر رہے تھے اور دکھ بھی سہ رہے تھے، شہادتیں بھی ہو رہی تھیں. مگر کافی عرصہ گزرنے کے باوجود یہ خوشخبری کا جو پیغام تھا وہ غیر قوموں سے پوشیدہ رکھا گیا یا ان سے روکے رکھا گیا، خدا کے ذریعے نہیں بلکہ ان شاگردوں اور خدا کے جو لوگ تھے جو خدا نے چنا تھا ان کے ذریعے سے. اور غیر قوموں اور یہودیوں کے درمیان وہ دیوار جو ہمیشہ سے تھی وہ حائل ہی رکھی گئی. اور خدا کا بندہ جس کا نام فینس جیننگ ڈیک ہے، اپنی کتاب میں جو کہ ایک تفسیر ہے بائبل کی، اور اس کا نام ہے ڈیکس اینوٹیٹڈ ریفرنس بائبل، اور اس کے صفحہ نمبر 234 اور کالم نمبر 1 میں اس طرح سے لکھتے ہیں کہ تقریباً 8 سال کا عرصہ گزر چکا اور کلام کی خوشخبری کو غیر اقوام سے روکا رکھا گیا تھا. 8 سال
2-4 दिन, 2-4 हफ्ते, 2-4 महीने नहीं, 2-4 साल भी नहीं, बल्कि 8 साल से ये जो खुदा के चुने हुए 12 रसूल थे और वो 120 की जो जमात थी, उन्होंने खुदा के कलाम को गैर अक़वाम से बाज रखा। उनके दरमियान और अपने दरमियान एक दीवार को बनाए रखा ताकि जो यहूदी हैं वो गुस्सा ना कर जाए, वो नाराज ना हो जाए। जो मजहबी लीडर्स जो यीशु के पास आ गए वो उनसे खफा होके हाथ से ना निकल जाए। और खुदावन ने इस रोया में पतरस को इस चादर पर जो पाक और नापाक जानवर या जानदार दिखाए, वो पाक जानवरों के लिए खुदा यहूदियों को जाहिर कर रहा था, यानी शरीयत के मानने वाले मख्तून लोग थे वो। और जो नापाक जानवर उसमें थे वो गैर कौमों को जाहिर कर रही थी, जो किसी भी तरह से यहोवा खुदा को मानने वाले लोग नहीं थे। तो अजीजों, इसीलिए जो पतरस को जिम्मेदारी याद दिलाई गई, खुदा ने अपनी तौर पे उसे याद दिलाया कि पतरस को यीशु की भेड़ों और बर्रों की जिम्मेदारी दी गई है। जी हाँ, यूहन्ना रसूल की इंजील और उसके 21 बाब की 15 से 18 आयत तक मसीह यीशु ने उसे अपने बर्रों और भेड़ों का चरवाहा और उनका रखवाला मुकर्रर किया था। यह उसकी जिम्मेदारी में शामिल था, क्योंकि सिर्फ उस वक्त तक जो लोग थे वो यहूदियों को ही जो है वो खोई हुई भेड़ें समझते थे। लेकिन मसीह यीशु ने आसमान पर जाने से पहले अमाल की किताब 1 बाब की 8 आयत में बहुत साफ तौर पे उन्हें कुछ हुक्म दिया था जो वो भूले हुए थे। क्या था वो हुक्म? लेकिन जब रूह कुदुस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम, गौर कीजिएगा, यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होंगे। अब यरूशलेम और सामरिया में तो यहूदी और बनी इसराइली तो रहते थे वहां, मगर खुदावंद यीशु ने उन्हें साफ अल्फाज में कहा था कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होंगे। मगर पतरस और उसके तमाम जो साथी थे, उन्होंने इस दीवार को जिसे मसीह यीशु ने 8 साल पहले सलीब पर ढा दिया था, उसे कायम रखा और उसे ढाने के लिए कोशिश नहीं की। जी हाँ अजीजों, लेकिन जब ये काम हो गया इस रोया के बाद, तो फिर इफ्सियों के खत में 2 बाब की 14 और 16 आयत इस तरह हमें बताती है कि कैसे यीशु ने इस दीवार को ढा दिया था। क्योंकि वहां लिखा है, आइए हम देखते हैं खुदा के कलाम में से। जी हाँ, इफ्सियों का खत 2 बाब 14 से 16 आयत तक। क्योंकि वो ही हमारी सुलह है जिसने दोनों को एक कर लिया। इन दोनों को? गैर कौमों को और यहूदियों को, या इब्राहिम के जो नस्ल से लोग ताल्लुक रखे थे। एक कलिया और जुदाई की उस दीवार को जो बीच में थी ढा दिया। चुनाचे उसने अपने जिस्म के जरिए से दुश्मनी, यानी वो शरीयत के हुक्म के ज़ाब्तों, जो हुक्म के ज़ाब्तों के तौर पर थे, मौकूफ कर दी, ताकि दोनों से अपने आप में एक नया इंसान पैदा करके सुलह करा दे।
और सलीब पर दुश्मनी को मिटा कर। कैसे उस दुश्मनी को मिटाया खुदावंद ने? सलीब पर अपने जिस्म, अपनी जान देकर उसने इस दीवार को ढा दिया था। क्योंकि इस निजात बख्श काम को सिर्फ ये समझकर कि यीशु खुदा की चुनी हुई कौम बनी इसराइल के लिए आया था, उन्होंने मसीह यीशु के ये जो फरमान थे उन्हें भुला दिया। क्योंकि एक दफा यीशु मसीह ने फरमाया था, खुदा के कलाम में लिखा हुआ ये बात, कि मैं बनी इसराइल की खोई हुई भेड़ों को ढूंढने और निजात देने आया हूं। और इसे ही जो गैर कौमों में से जाकिर नाइक जैसे जो लोग हैं, इस छोटे से एक मसले को लेके कहते हैं कि यीशु तो तमाम दुनिया के लिए नहीं आया था, बल्कि वो तो सिर्फ यहूदियों के लिए आया था। लेकिन अजीजों, इस एक आयत को, एक हवाले को हम इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि सबसे पहले जब हम निजात का काम शुरू करते हैं या कोई खुशी की खबर होती है, तो हमारी कोशिश ये होती है कि सबसे पहले अपने घराने को, अपने रिश्तेदारों को, अपने बहन भाइयों को उस खुशी की खबर को दिया जाए। और उसके बाद हम दोस्तों, अजीज़ों और गैर लोगों को जिन्हें हमने उस खुशी की खबर में शामिल करना होता है, उन तक उस खुशखबरी को लेके जाते हैं, उस खुशी की खबर को लेके जाते हैं। लेकिन पतरस ने खुदावंद यीशु के उन अल्फाज को भुला दिया जो खुदावंद यीशु ने यूहन्ना रसूल की इंजील 10 बाब की 16 आयत में फरमाए थे। खुदावंद यीशु ने कहा था, जहाँ ये कहा कि मेरी भेड़ें मुझे पहचानती हैं, मेरी आवाज़ को सुनती हैं, वो मेरे पीछे पीछे आती हैं। उसी में आगे बढ़कर 16वीं आयत में खुदावंद ने फरमाया था, मेरी और भी भेड़ें हैं जो इस भेड़ खाना की नहीं, मुझे उनको भी लाना जरूर है, और वो मेरी आवाज़ सुनेंगी, फिर एक ही गल्ला और एक ही चरवाहा होगा। जी हाँ, ये भी यीशु ने ही फरमाया था। क्योंकि यीशु का ज़मीन पर आना और सलीब पर तमाम गुनाहगारों के लिए जान देकर उनके लिए निजात का इंतज़ाम करना, ये वो खुशखबरी थी जो तमाम कौमों तक पहुंचनी चाहिए थी। और खुदावंद यीशु ने इसे एक दफ़ा नहीं, कई दफ़ा खुदावंद के कलाम में इसे कोट किया गया। जी हाँ, मत्ती रसूल की इंजील और उसके 14 बाब में खुदावंद यीशु ने आखिरी अयाम के बारे में खुशखबरी देते हुए और उसके बारे में मालूमात देते हुए ये फरमाया था 24 बाब की 14 आयत में, और बादशाही की इस खुशखबरी की मुनादी तमाम दुनिया में होगी ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो, तब खात्मा होगा। जी हाँ अजीजों, ये यीशु ने फरमाया था कि खुशखबरी की जो ये मुनादी है, ये जो है सब कौमों को दी जाएगी, इसकी गवाही सब कौमों को दी जाएगी, फिर खात्मा होना है। और मत्ती रसूल की इंजील और उसके 28 बाब की 19 और 20 आयत में खुदावंद ने फरमाया अपने शागिर्दों से, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो, और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। जी हाँ अजीजों, ये खुदा के कलाम की बातें हैं। और फिर अमाल 1 बाब की 8 आयत तो मैं आपके सामने अभी थोड़ी देर हुई पढ़ ही चुका हूँ, जिसमें खुदावंद यीशु ने फरमाया था कि लेकिन जब रूह कुदस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम, यहूदिया, सामरिया, बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। और अगर हम मरकस की इंजील में देखें तो उसके 16 बाब की 15 आयत में भी हमें यही मिलता है। मैं ये सारी इसलिए आपको बता रहा हूं
کہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ یسوع صرف ایک قوم کے لیے آیا تھا، اور چاروں اناجیل اس بات کی گواہی دے رہی ہیں کہ یسوع ساری دنیا کے لیے آیا تھا، اور اس لیے میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہاں مرکز کی انجیل اور اس میں مقدس مرکز جو ہے خدا کے روح کی ہدایت سے فرماتے ہیں یسوع کے الفاظ، اور اس نے ان سے کہا کہ تم تمام دنیا میں جا کر ساری خلقت کے سامنے انجیل کی منادی کرو۔ جی ہاں، انجیل کی منادی یعنی خوشخبری کا کام ساری خلقت کے سامنے ہونا ضروری ہے اور ضروری تھا۔ عزیزوں، کیونکہ پطرس کی ذمہ داری لگائی گئی تھی، جب خداوند یسوع نے یوحنا کی انجیل میں 21 باب کے مطابق اسے ذمہ دار ٹھہرایا، اسے آرڈینڈ کیا، یا اسے میں یہ کہوں گا کہ علیحدہ کیا، کانسیکریٹ کیا، تاکہ وہ نہ صرف بھیڑوں کی، بروں کی دیکھ بھال رکھوالی کرے، بلکہ ان کو چرائے اور ان کی روحانی زندگی کے لیے خوراک مہیا کرے۔ اسی لیے خداوند نے پطرس کو ہی چنا کہ اسے اس رویا کے ذریعے سے بتائے اور یاد دلائے کہ اس کا دنیا میں آنے کا جو اصل مقصد تھا، اسے 8 سال ہو گئے، ابھی تک تم نے کیوں چھپایا ہوا ہے؟ کیوں دیواریں بنائی ہوئی ہیں؟ کیوں نہیں ان لوگوں تک جا رہے جو میری اور دوسری بھیڑیں ہیں؟ کیونکہ جب ہم یسوع میں آئیں گے، اور جب پطرس کو اس بات کا احساس ہو گیا اور اس نے اس کام کو آگے بڑھایا، اور خدا کا فضل ان غیر قوموں پر بھی ہوا، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کے جو لوگ ہیں جو غیر قوم میں سے ہیں، ان میں کوئی تفریق باقی نہیں رہ گئی، کوئی علیحدگی باقی نہیں رہ گئی۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں غلطیوں کا خط 3 باب اور اس کی 28 آیت میں خدا کا کلام اس طرح سے فرماتا ہے، پھر سے میں دہرائے دیتا ہوں، گلیشینز چیپٹر 3 ورس 28، نہ کوئی یہودی رہا، نہ یونانی، نہ غلام، نہ آزاد، نہ کوئی مرد، نہ عورت، کیونکہ تم سب مسیح میں ایک ہو۔ جی ہاں، یہ مساوات نہیں ہے، یہ یونٹی ہے۔ مساوات جو ہے وہ لوگوں نے اس کو ایک کرنا ہوتا ہے، لوگوں نے اپنے اعمال سے ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی کر کے اور ایک دوسرے کو پرائرٹی دے کر مساوات کو بنانا ہوتا ہے۔ اور مساوات کی بات کرنے والے بہت سارے غیر اقوام کے لوگ ہیں جو کرتے ہیں۔ میں جب دبئی میں کام کرتا تھا تو وہاں میرا بڑا اچھا ایک وہاں کا لوکل لڑکا تھا، خلفان نام تھا اس کا، تو ایک حادثے میں خدا کے پاس چلا گیا، تو وہ مجھ سے بات کر رہا تھا ایک دفعہ، اور مجھے جیسا کہ میرے ہر مسلمان بھائی کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر اچھا جو کردار رکھنے والا شخص ہے اس میں ایک کمی ہے کہ وہ اسلام قبول کر لے، تو وہ بھی اسی طرح سے میرے ساتھ بیٹھتا تھا، باتیں کرتا تھا، اور مجھے ہمیشہ تعریف کرتا تھا میرے کردار کے حوالے سے، اور میں نے اس سے کہا مجھے کچھ ایسی بات بتاؤ جس کے لیے میں مسلمان ہو جاؤں، جو میرے کردار سے کہتا وہ مساوات ہے اسلام میں، بالکل ساری مساوات ہے، کوئی میری بات سے افینڈ نہ ہو، میں صرف آپ کو یہ خدا کی حقیقت بتانے کے لیے آپ کو یہ بتا رہا ہوں۔ تو خلفان کہنے لگا کہ ہمارے ہاں مساوات ہے۔ میں مسکرا کے اس کی طرف دیکھا، میں نے کہا سچ کہہ رہے ہو؟ کہتا ہاں۔ میں نے کہا اچھا۔ وہاں میرے ساتھ ایک میرا دوست تھا، آج کل انگلینڈ میں ہی ہے، غلام مصطفیٰ، تو وہ بھی وہاں کام کرتا تھا، تو میں نے اسے کہا، میں نے کہا وہ سامنے جو غلام مصطفیٰ ہے وہ مسلمان ہے؟ کہتا ہاں۔ میں نے کہا پھر تمہاری آپس میں مساوات ہونی چاہیے۔ کہنے لگا ہاں ہماری ہے مساوات۔ میں نے کہا کیسے ہے مساوات؟ میں نے کہا اس نے 3 سال کا ڈپلومہ کیا ہوا ہے
اور تیرے پاس کوئی ڈپلومہ بھی نہیں ہے، لیکن تیری تنخواہ اس شخص کی تنخواہ سے 3 گنا زیادہ ہے، تجھے جو یہاں کے شہری ہونے کی وجہ سے جو مراعات حاصل ہے وہ اسے نہیں حاصل، تو مساوات کہاں ہے؟ تو وہ ایک دم حیران ہو کے میری طرف دیکھنے لگ گیا۔ میں نے کہا خلفان کوئی بات سمجھ آئی ہے؟ مساوات کا لفظ جو ہے برابری ہے، لیکن برابری بھی صرف الفاظ کے حد تک ٹھیک نہیں ہے جب تک سچ مچ وہ ایک نہ ہو۔ لیکن مسیح یسوع اپنے لہو کے ذریعے سے، صلیب پر جان دینے کے ذریعے سے ہم سب کو ایک ہی سطح پر لے آئے ہیں۔ جی ہاں، کلسیوں کی کتاب اور اس کے 3 باب، کلسیوں کا خط 3 باب کی 11 آیت ہمیں اس طرح سے بتاتی ہے کہ وہاں نہ یونانی رہا، نہ یہودی، نہ ختنہ، نہ مختون، نہ ویشی، نہ سکوتی، نہ غلام، نہ آزاد، صرف مسیح سب کچھ اور سب میں ہے۔ صرف مسیح سب کچھ اور سب میں ہے۔ عزیزوں، میں خدا کا شکر کرتا ہوں، خدا مجھے اس ملک میں لایا اور میرے بہت سارے غیر اقوام کے لوگ بھی یہاں ہیں، اور وہ اس بات کی گواہی دے سکتے ہیں کہ ان غیر اقوام کے لوگ جو مسیح کو نہیں مانتے، ان مسیحی ملکوں میں جو اب قریباً آہستہ آہستہ ان مسیحیت سے دور ہوتے جا رہے ہیں، ان ملکوں میں برابری کے شہری حقوق ہیں۔ اگر آپ کی پڑھائی ہے تو آپ کو اس کے مطابق وہی تنخواہ ملے گی جو ایک دوسرے شخص کو آپ کو ملتی ہے۔ یہ ہے مساوات، یہ ہے برابری۔ اور میں تو یہ روحانی بات کرنے جا رہا ہوں، یہ تو میں جسمانی مثال دے رہا ہوں۔ اور جسمانی مثال میں یہاں پر ایک بس ڈرائیور کا جو بیٹا ہے وہ پورے ایک کیپٹل سٹی کا میئر بن جاتا ہے۔ یہ ہے مساوات۔ یہ مساوات نہیں ہے کہ آپ زبان سے مساوات اور برابری حقوق برابر ہے، عورتوں کے حقوق برابر ہے اور مردوں کے حقوق برابر ہے، لیکن پریکٹیکلی ہمیں وہ نظر نہ آئے تو یہ مساوات نہیں ہے۔ عزیزو، یہاں ہم دیکھتے ہیں مساوات۔ خدا کا کلام ہمیں بتا رہا ہے کہ وہاں یعنی خدا کی حضوری میں یسوع کے پاس نہ کوئی یونانی رہا، نہ غلام، نہ آزاد، نہ ختنہ، نہ مختون، نہ ویشی، نہ سکوتی، سب مسیح میں سب کچھ اور مسیح سب میں ہے ایک۔ یہ ہے مساوات۔ اور جب پطرس نے اس رویا کو جان لیا اور سمجھ لیا تو مسیح خداوند کی اس خوشخبری کو پھیلانے میں اپنے کردار کو نہ صرف اس نے ادا کیا بلکہ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے لگا۔ تو یہی پطرس جو ہے وہ خدا کے کلام میں ہمیں غیر اقوام کے بارے میں کچھ اس طرح سے بیان کرتے ہوئے نظر آتا ہے کہ وہ ہمیں غیر اقوام کا ترجمان لگ رہا ہے۔ جی ہاں، جب غیر قوموں کے لوگ مسیح یسوع میں آئے تو کچھ یہودی مائل لوگ جو تھے، مسیحی جو تھے، وہ مجبور کرنے لگے کہ ان لوگوں نے کیونکہ غیر قوموں میں سے آئے ہیں اس لیے اب ان کو ختنہ کروانے کی ضرورت ہے، اور وہاں ایک بڑا وبال پیدا ہوا کلیسیا میں۔ تو اس کا فیصلہ کرنے کے لیے جب مسیحی کونسل کے پاس یروشلم میں یہ بات پہنچی اور خدا یسوع کے شاگردوں کے پاس یہ بات پہنچی، تو سنیے پطرس رسول کیا فرماتا ہے۔ یہ اعمال کی کتاب اور اس کے 15 باب کی 6 سے لے کر 11 آیت تک میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ خدا کے کلام میں اس طرح سے لکھا ہے، اور بہت بحث کے بعد، کیونکہ وہاں یہودی بھی تھے اور وہاں غیر اقوام کے لوگ بھی تھے، اور بہت بحث کے بعد
पतरस ने खड़े होकर उनसे कहा कि ऐ भाइयों, तुम जानते हो कि बहुत अरसा हुआ जब खुदा ने तुम लोगों में से मुझे चुना कि गैर कौमों में मेरी ज़ुबान से खुशखबरी का कलाम सुनकर ईमान लाएं, और खुदा ने जो दिलों की जांचता है उनको भी हमारी तरह रूह कुदस देकर उनकी गवाही दी, और ईमान के वसीले से उनके दिल पाक करके हम में और उनमें कुछ फर्क ना रखा। बस अब तुम शागिर्दों की गर्दन पर ऐसा जुआ रख कर, जिसको ना हमारे बाप दादा उठा सकते थे ना हम, खुदा को क्यों आजमाते हो? हालांकि हमको यकीन है, गौर कीजिएगा पतरस रसूल क्या फरमा रहे हैं, हालांकि हमको यकीन है कि जिस तरह वो खुदावंद के फजल से निजात पाएंगे उसी तरह हम भी पाएंगे। जी हाँ अजीजों, ये निजात, ये खुशखबरी, ये पैगाम जब तक पतरस रसूल समझ नहीं पाया था वो अपने आप को रोके हुए था, लेकिन जब वो समझ गया और खुदा के कलाम की खुशखबरी की मुनादी करने लगा तो वो उनका तर्जुमान बन गया। और वो फरमाता है और वो कहता है कि जिस तरह ये खुदा के फजल से निजात पाएंगे हम भी उसी तरह, कोई फर्क नहीं है। अभी हम में और उनमें कोई फर्क नहीं। मैं अभी जिस्मानी नहीं रूहानी बात कर रहा हूं, रूहानी बात मैं कर रहा हूं। अजीज सामाईन और नाजरीन, आज मैं आपके सामने इस बात की गवाही देने वाला सिर्फ और सिर्फ इसलिए हूं कि खुदावंद यीशु का पैगाम सारी दुनिया के लिए है। और पतरस रसूल की जिंदगी का वो हिस्सा जब उस रोया के जरिए से यीशु ने उसको डायरेक्शन उसकी तब्दील नहीं की थी या उसकी समत दुरुस्त नहीं की, उस खुदा के बंदा ने और दूसरे जो यहूदी में से आए हुए रसूल थे उन्होंने इस दीवार को कायम रखा था। लेकिन जब वो इस रोया के जरिए से खुदा के कलाम को पा गया तो फिर खुदा के कलाम के मुताबिक हम कुछ और बाकी ना रहे, हम सब एक हो गए हैं, हम सब एक ही तरह से रहने वाले हैं। और पतरस रसूल के इस कदम उठाने के सबब से जो करनीलियस के घर गया था, हम भी गैर कौमों में से यीशु के लोगों में शामिल हो गए। जी हाँ, अगर पतरस ने ये कदम ना उठाया होता और खुशखबरी का ये पैगाम गैर कौमों तक ना पहुंचता तो वो इस कलाम को कबूल नहीं कर सकते थे। आप और मैं जो गैर कौमों में से यीशु के पास आ गए, जो बुत परस्तों में से यीशु के पास आ गए, जो गैर मामूदों को मानने वालों में से यीशु के पास आ गए, जो बहुत सारे खुदाओं को मानने वाले लोगों में से यीशु के पास आ गए, जो बहुत सारे भगवानों को मानने वाले यीशु के पास आ गए, उसकी परस्तिश छोड़ के यीशु के पास आ गए, वो सिर्फ और सिर्फ इस रोया के बाद मुमकिन हो सका। लेकिन ये काम यीशु पहले ही कर चुका था जब उसने सलीब पर अपनी जान दे दी थी। अजीजों, अमाल 10 बाब की 16 आयत हमें बताती है कि 3 बार ऐसा ही हुआ, यानी खुदावंद उसे फरमा रहा था कि जिन्हें खुदा ने पाक ठहराया तू उन्हें हराम ना कह, उन्हें तू नापाक ना कह। 3 बार उसे कहा गया। और उसके बाद क्या हुआ कि वो चादर या दरी या दस्तरख्वान आसमान पर उठा लिया गया। अजीजों, जैसे यहूदी बनी इसराइल, जैसे यहूदी और बनी इसराइली आसमान पर जाएंगे, वैसे ही गैर कौमें भी, जिन्हें हम उस रोया में, उस चादर में देखते हैं कि वहां अनक्लीन, नापाक, जिनको समझा जाता था,
وہ आसमान पर उठा लिए गए। किनके साथ? पाक लोगों के साथ। जी हाँ अजीजों, क्योंकि खुदा ने हमारे सबको जितने भी गुनाहों को माफ़ करके यीशु के लहू के ज़रिए से इस निजात के काम को मुकम्मल करके हमें एक कर दिया है। हम सब एक ही और बराबरी के हकूक रखने वाले लोग हो गए हैं। अब कोई हमारे अंदर डिफरेंशिएट नहीं कर सकता, क्योंकि मसीह यीशु में हम सब एक हैं। गलतियों की किताब और उसके 3 बाब की 26 से 29 आयत में आपके सामने रखना चाहता हूं, ताकि ये बात आपको अच्छी तरह समझ आ सके। जी हाँ, गलतियों की किताब गैलेशियंस चैप्टर 3 वर्स 26 to 29। जी हाँ, आइए हम इसे देखते हैं। जी गौर कीजिएगा, ये बहुत अहम नुक्ते पर हम पहुंच रहे हैं। यहां लिखा हुआ है, क्योंकि तुम सब उस ईमान के वसीले से जो मसीह यीशु में है खुदा के फर्जंद हो। जी हाँ, हम सब अब किसके फर्जंद हो गए हैं? यीशु में आने के सबब से खुदा के फर्जंद हो गए। क्योंकि खुदा का कलाम हमें ये बताता है कि इसमें अब सिर्फ यहूदी और वो लोग शामिल नहीं हैं, बल्कि हम सब खुदा के फर्जंद हो गए हैं। कैसे हमें यकीन करना चाहिए इस बात का? क्यों यकीन करना चाहिए? क्योंकि खुदा का कलाम हमें ये हुक्म देता है। मैं इस आयत को इधर ही छोड़ के आगे आपको एक और हवाला देना चाहता हूँ कि यूहन्ना रसूल की इंजील और उसके पहले बाब में लिखा है 12वीं आयत से, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए हैं। अजीजों, आप और मैं जो यीशु पर ईमान ले आए हैं, हम खुदा के फर्जंदों में शामिल हैं, क्योंकि हम खुदा के इरादे के मुताबिक नई पैदाइश का तजुर्बा पा चुके हैं। हम जाते फिर दोबारा से गलतियों की किताब और उसके गलतियों का खत और उसके 3 बाब की 26 आयत मैंने आपके सामने रखी, और 27वीं आयत से आगे मैं पढ़ता हूं। तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, मसीह को पहन लिया। ना कोई, गौर कीजिएगा जी, ना कोई यहूदी रहा, ना यूनानी, ना कोई गुलाम, ना आज़ाद, ना कोई मर्द, ना औरत, क्योंकि तुम सब मसीह यीशु में एक हो। और अगर तुम मसीह के हो तो इब्राहिम की नस्ल और वादे के मुताबिक वारिस भी हो। हालेलुया, खुदा उनके नाम को जलाल मिले, खुदा उनकी हमद हो, खुदा उनके नाम को जलाल मिले, उसकी नाम की हमद हो। हम इब्राहिम की नस्ल में जाकर शामिल हो गए। जी हाँ, हमें इस्माइल या इसहाक के जिस्मानी बेटे होने का फख्र नहीं, हमें मसीह यीशु के बहाए हुए उस खून पर फख्र है, जिसके जरिए से हम उस वादे के वारिस बन गए हैं, इब्राहिम के नस्ल बन गए हैं। अजीजों, ये जो खुदा का कलाम आपके सामने मैंने पढ़ा है, जो ये बातें आपके सामने रखी हैं, ये इस रोया के बाद ही मुमकिन हुई है। और ये रोया हमें जिस्मानी खानों के बारे में कुछ नहीं बताती, और इस रोया के हकीकत को कभी भी दुनिया के खाने पीने के साथ मिलाने की ज़रूरत नहीं है, वरना हम गलती पर होंगे। ये रोया जो है खुदावन ने पतरस को इसलिए दिखाई थी कि वो काम जो उसने रोक दिया हुआ है आगे बढ़ाया जाए, और खुदावंद का कलाम, खुदावंद का जो आने का मकसद है वो गैर कौमों तक भी पहुँचे, और हम सब दुनिया से लोग एक होकर उस लहू के ज़रिए से उसमें
आसमान पर जाने वाले बन सकें। जी हाँ अजीज़ों, मेरी बात से अगर किसी को कोई दुख पहुंचा हो तो मैं मुआज़रत चाहता हूँ, लेकिन मसावात को और एकता को बयान करना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि हम सब मसीह में एक हैं। और यही वजह है कि जितने ऐसे लोग हैं, ऐसी मुमलकतें हैं जो मसीह को मानने वाली हैं या किसी भी वक्त वो मसीही थे, उनके कवानीन में ये बात शामिल है कि वो गैर कौमों को भी अपने ही शहरियों के बराबर दर्जा देते हैं, जब तक कि उनमें कोई ऐसी बात ना पाई जाए जो मुल्क और लोगों के लिए नुकसान पहुंचाने वाली हो। लेकिन यहाँ जो बात आपके सामने मैं रख रहा हूँ वो ये रख रहा हूँ कि इस रोया के ज़रिए से मुकद्दस पतरस को खुदा ने समझाया कि जा और गैर कौमों में मेरी मुनादी को फैला, मेरे काम को आगे बढ़ा। क्योंकि पतरस कलीसिया में एक बड़ी हैसियत उस वक्त थी, यानी उसकी सब काउंसिल उसकी बात को सुनती और मानती थी, और कलीसिया के बुजुर्ग उसके ताबे थे, क्योंकि यस्सु ने खुद अपने हाथ से उन्हें ऑर्डेन किया था, उसे कंसिक्रेट किया था। इसलिए पतरस की हैसियत सारे दूसरे शागिर्दों से और कलीसिया की काउंसिल में सबसे अहमियत वाली थी। सो खुदावन ने कलाम भी पतरस से ही किया और पतरस को ही समझाई ये बात। आइए हम अपने सरों को झुकाएंगे और जितने लोग आज ये कलाम सुन रहे हैं, चाहे वो किसी भी कौम से, कबीले से, मज़हब से ताल्लुक़ रखते हो, अगर आप चाहते हो कि वो खुदावंद के साथ सुलह कर लें, खुदावंद के साथ यूनिटी में आ जाएं, खुदा की हजूरी में आ जाएं, तो फिर यीशु को कबूल करना बहुत ज़रूरी है और उसे अपने दिल में जगह दें, ताकि आप भी उन लोगों में शामिल हो सकें जो बग़ैर पैदाइश के इब्राहिम की नस्ल में शामिल हो जाएंगे, खुदा के फर्जंदों में शामिल हो जाएंगे और इस चादर की रोया के मुताबिक आसमान पर उठाए जाएंगे, उन लोगों के साथ जो इब्राहिम की नस्ल के लोग अपने आप को वादे के लोग समझते हैं। आइए हम अपने सरों को झुकाएं। खुदा लश्करों के खुदा, मैं तेरे हुजूर झुक के तेरे नाम को मुबारक कहता हूँ, तेरे नाम को ऊंचा करता हूँ। तू भला, तेरी शफकत अब्दी, तेरी वफादारियों के लिए तेरा शुक्र हो। खुदा, मैं तेरे हुजूरी में झुक के तेरे नाम को मुबारक कहता हूँ, तेरे नाम को ऊंचा करता हूँ। तू भला है, तेरी शफकत अब्दी है खुदावंदा, तूने आज तक संभाला है, तेरा शुक्र हो। तेरे दिए हुए में से खुदावंद जो कुछ तूने मुझे कलाम बख्शा, तेरे पाक रूह की मदद से मैंने इसे लोगों तक पहुंचा दिया। अब खुदावंद इसे तू 100 गुना फलदार करना, 60 गुना फलदार करना, बल्कि इससे भी ज़्यादा फलदार करना, ताकि खुदावंदा लोग तेरे पास आ जाएं। और जितने लोग आज अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं और तौबा करके तेरे कदमों में आना चाहते हैं, उन सब को मैं तेरे हुजूर उठाता हूँ। खुदावंद तू इनकी तौबा को कबूल कर ले, इनकी ज़िंदगियों को बदल और उनके शहरों में और उन जगहों पर उन्हें ऐसे उस्ताद बख्श दे जो तेरे कलाम को अच्छी तरह से बयान करने वाले और उन्हें एक्सप्लेन करने वाले हों, और खुदा ताकि और लोग तेरी खिदमत के लिए तैयार हो सकें। तुम्हारी दुआओं को सुनता है, तेरे नाम का शुक्र हो। अपना हाथ बढ़ा दे, हमें छू दे और इस खिदमत को और इस कलाम को बाबरकत ठहराना, यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन आमीन। एक्सक्यूज मी। एक बार फिर आप सबको मैं खुदा यीशु में सलामती के साथ रुखसत करना चाहता हूँ। उससे पहले मैं आपको फिर दरख्वास्त करूँगा कि आप नीचे दिए हुए हमारे एड्रेस पर ज़रूर हमारे साथ कांटेक्ट करें, टेलीफोन नंबर्स पर अपने मैसेजेस दें, फेसबुक पे हमारे लिए मैसेजेस छोड़ें, और हो सके तो अगर आप चाहते हैं तो जो टेलीविज़न इस प्रोग्राम को नशर कर रहे हैं, यानी जेसी वर्ल्ड टेलीविज़न, उन्हें और उनके टेलीफोन नंबर और उनकी वेबसाइट पर अपने सवालात और मैसेजेस भेज सकते हैं, दुआओं की दरख्वास्तें भी भेज सकते हैं। यूट्यूब पे हमारे चैनल पर भी दुआओं की दरख्वास्तों को भेज सकते हैं, फेसबुक पर भेज सकते हैं। हम ज़रूर आपके लिए दुआ करेंगे
اگر آپ پرسنلی بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو ان ٹیلی فون نمبروں پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں ضرور آپ کو خدا کے کلام کی سچائیوں سے جو کچھ میں نے سیکھا ہے اسے آپ کے ساتھ اور بانٹوں گا، اور آپ کی جو بھی درخواست ہوگی خداوند کی حضور اٹھاؤں گا تاکہ آپ اس میں ترقی کریں اور بیماریوں سے خداوند آپ کو شفا دے اور آپ کے ایمان کو مضبوط کرے. یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین. آئیے ہم سب مل کر آج خداوند کی دعا میں شریک ہوتے ہیں. جی ہاں، آج میں اس لیے میرا دل یہ چاہ رہا ہے کہ ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوں، کیونکہ اب ہم سب ایک ہیں، اس کو جان گئے ہیں. اس لیے ہم سب جب ایک ہو کر دعا کریں گے تو ہماری دعا خدا کے حضور پہنچنے والی ہے. آئیے ہم سب کہیں جو یسوع نے ہمیں سکھایا تھا: اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قصورواروں کے قصور معاف کرتے ہیں تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت و جلال ہمیشہ تیری ہی ہے. آمین. اس ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ خداوند کے سامنے ہم شکر گزاری کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں اور شکر گزاری کے ساتھ رخصت چاہیں گے. آئیے ہم برکات کے کلمات میں حصہ لیں. اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور پاک روح کی شراکت ہم سب کے ساتھ اور دنیا کے تمام ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہوتی رہی ہے. سلامتی سے جائیں. باپ، بیٹا اور روح القدس آپ سب پر برکت بخشے. آمین.